الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آپ دیکھ رہے ہیں R.Qcreations اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ راوقیوم سعید اور اسماء الحسنہ کی سیریز میں آج کا ہمارا ٹاپک آف ڈسکشن ہے یا فتاح یا علیم یا فتاح معنی اے کھولنے والے جو شخص یہ اسم بعد نماز فجر سینے پر دونوں ہاتھ رکھ کر 70 مرتبہ پڑھے تو اس کا دل نور ایمان سے منور ہوگا اور اس کی قسمت کھل جائے گی، ہر کام میں آسانی پیدا ہوگی، اس کی رکی ہوئی شادی کے لیے بھی اس اسم کا ورد بہت لاجواب ہے۔ یا علیمو معنی اے جاننے والے، اگر اس کا ورد زیادہ کیا جائے تو معرفت الہی نصیب ہوگی، صاحب کشف ہونے کے لیے ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھا جائے قوت حافظہ کے لیے ربی زدنی علما کا ورد بعد نماز حسب طاقت پڑھنا چاہیے۔ جو شخص کسی چیز کا اچھا یا برا انجام معلوم کرنا چاہے تو اسے چاہیے کہ اس اسم کو رات کو سوتے وقت 1100 مرتبہ 11 روز تک پڑھے، اسے بذریعہ خواب اچھے یا برے انجام کا علم ہو جائے گا۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم ترین ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ شکریہ، اللہ حافظ۔